اور کہا کہ قرآن کو تم نہیں سمجھ سکتے, رمضان کا مہینہ کم از کم جب آتا ہے تو اس فضیلت کو ہم یاد کریں جو نزول قرآن کی شکل میں اللہ نے جو ہمیں نعمت اور جو انعام عطا کیا ہے اور جو ایک قسم کی امانت ہے ہمارے پاس جو انسانیت تک ہمیں پہنچانا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو انسانیت میں عام کیا. اس زمانے کے جو ہے ظاہر سی بات ہے آپ جب آئے کوئی مسلمان نہیں تھا, آپ نے جن کو بھی بتایا وہ پہلے غیر مسلم تھے, اس کے بعد وہ اسلام میں آئے, ان تک پیغام پہنچایا. ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ اس کتاب کو ہم سمجھیں, اس کو پڑھیں, اس کو جانیں, اس کے معنی مفہوم کو سمجھیں, اس میں غور و فکر کریں اور اس کے میسج سندیش اور اس کے پیغام کو لے کر ان عالم اسلام تک پہنچ جایا رکھیے. لیکن شیطان نے ہمیں ہی ایسی غلط فہمی میں آج ڈال دیا, ہم ہی قرآن سے دور ہیں, اس کی تعلیمات سے دور ہیں, بلکہ بہت